ਜੀ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਕਹਿਤਾ ਇਹ ਸਾਬਣ ਹਮਾਰੀ ਡੀਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੇ ਲਈ ਜੋ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆਫਰ ਹੈ ਉਹ ਕੌਣ ਸੀ ਦੇ ਰਹੇ ਕੌਣ ਸੀ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਸਪੈਸ਼ਲ ਆਫਰ ਹੈ ਪੀਜ਼ਾ ਖਾਣੇ ਹਾਂਜੀ ਹਮਾਰੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਪਾਰਟੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ ਜੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਪਾਰਟੀ ਬਣ ਗਈ السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم ٹو بابو ولاگ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو اپنے فرمان میں رکھے تو اب جی ٹائم ہو رہا ہے تقریباً 9 بجے کا اور آج پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ اس وقت جو ہے نا وہ ولاگ شروع ہو رہا ہے اور سردی کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس قدر سردی ہے یہ دیکھیں دھندی دھند ہے ہر طرف کوئی چیز جو وہ دور دور تک نظر نہیں آ رہی سوائے میاں صاحب کی جو نا جیکٹ ہے وہ ایسے جا رہی ہے جیسے اس میں لائٹیں لگی ہوں تو ساری گینگ ساتھ ہے میاں صاحب سردی بابا بڑی چادر لے گئے یہ راشد صاحب اور سامنے ملک صاحب ملک صاحب ہاتھ لا دیو اور چوری صاحب جی جناب اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے جناب ہاں جی خیر دے تو ابھی ہم رخ کر رہے ہیں جی کرسپ پیز کا آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے شہر میں ایک نیو دکان کی اوپننگ ہوئی ہے فاسٹ فوڈ پوائنٹ ہے تو وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری پچھلی پارٹی ایک رہتی تھی میاں صاحب کی طرف جی میاں صاحب ہاں جی ہاں جی انشاءاللہ صاحب میاں صاحب یہ ساری پاک جناب بھائی ساڈے تو بجنی سے ہاں جی میاں صاحب کی طرف ہماری پارٹی جو پینڈنگ تھی بائک تھی تو وہ کافی دیر سے جو نا وہ کہہ سکتے ہیں کہ پینڈنگ ہو رہی تھی میں نے کہا ابھی کیوں نہ آج جو ہے نا وہ اس کو فنش کیا جائے تو میاں صاحب کو آج گھیر لیا ہے سب دوستوں نے گھیرا ڈال لیا ہے اور ابھی ہم نے رخ کر لیا جی کرسپ پیز کا اور دور دور تک کوئی چیز نظر نہیں آ رہی اس قدر زیادہ دھند ہے تو یہ تو لائٹ کا جو آسرا ہے یہ لائٹ چل رہی ہے جو نیا گمبل لیا ہے اس کی لائٹ ہے تو میں نے کہا بھی چلیں اس کا بھی جو ہے نا وہ ایکسپیریمنٹ ہو جائے گا اس کا پریکٹیکل ہو جائے گا یہ کیسا ریویو دیتی ہے ساتھ کیمرے کا فلش ہے اس وجہ سے جو ہے نا وہ لائٹ اچھی آ رہی ہے تو ابھی ہم پیدل جا رہے ہیں کیونکہ بائک کا جو رستہ نہیں تھا بائک کی نسبت جو ہے نا وہ پیدل جانا میرا خیال ٹھیک تھا کیونکہ دھند زیادہ تھی تو پیدل جو ہے نا وہ ٹھیک ہے تو ابھی کرسپ پیز پہ پہنچتے ہیں اور وہاں جا کے آرڈر کرتے ہیں تو مزیدار سے پیزا کیا صاحب کون سا ارادہ ہے جی جی ابھی دیکھتے ہیں فریتا یا ای ٹی سی کوئی دیکھتے ہیں ان کی اچھی اسپیشل جو ہوگا دیکھتے ہیں کیا کون سا آرڈر کرتے ہیں ویسے آلریڈی ہم نے جو ہے نا وہ ان کا ایک دو دفعہ ٹرائی کیا لیکن اس کا کچھ ذائقہ وہ ہمیں اچھا نہیں لگا لیکن دوبارہ پھر جا رہے ہیں میاں صاحب کی جیب اجازت دے گی اسی کے مطابق ہنسدے توفیق یہ ہائے میاں صاحب آپ پتہ نہیں کیا کھلانے جا رہے ہیں آج میاں صاحب نے ہمیں سرپرائز دینا ہے میاں صاحب کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو جو ہے نا وہ لاہور جنگ کی طرح کو گدا بریانی کھوا دے جو ہے کباب بریانی کھلا دے نہیں ان کے پاس جو ہے نا وہ بریانی ہوتی نہیں ہے سب سے بڑی بات لگتا ہے کہ آج میاں صاحب کی طرف سے وہ ہمیں بڑا سرپرائز ملنے والا وہ کوئی نہیں پتا کہ کیا ملے گا وہاں پہنچتے اور وہاں کا جو ہے نا ریویو وہ آپ کو دیتے ہیں ہائے ہائے کس قدر زبردست دھند ہے ہائے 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 فولی مزے نے بابا فولی مزے نے تو تقریباً 5 منٹ سفر کرنے کے بعد ہم پہنچ چکے ہیں جی کرسپ پیز پہ یہ سامنے بلڈنگ ہے اور دھند کی وجہ سے جو ہے نا کوئی چیز بھی کلیئر نظر نہیں آ رہی یہ سامنے مین روڈ پہ ان کا جو ہے وہ ان کا سیٹ اپ ہے اور یہاں پر جو ہے نا وہ دھند کی وجہ سے آپ کو روڈ بھی جو وہ کلیئر نظر نہیں آ رہا ہوگا ہاں جی چلیں میاں صاحب کیوں ویٹ کر رہے ہیں کس کا ویٹ ہو رہا ہے چلیں چور صاحب ہائے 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 کرسپ پیز کا جو وہ اسپیشل آرڈر سے کر رہے ہیں کس کر رہے ہیں ملک صاحب کیا حال ہے جناب یہ ہمارے ملک صاحب السلام علیکم کیا حال ہے جناب ٹھیک ٹھاک پیزا کھانے ہاں جی اجازت ہے ویڈیو بنا دی جی جی شکریہ جناب شکریہ اجازت مل گیا جو ابھی ہم جا رہے ہیں اوپر ہاں جی اوپر فیملی والے اوپر فیملی والے تو ہم اوپر ہی بیٹھیں گے اور اوپر بیٹھ کے اپنا جو آرڈر ہے وہ انشاءاللہ کرتے ہیں اندر جیسے ہی پہنچے تو گرمی محسوس ہوگی باہر جو ہے نا وہ زیادہ وہ ٹھنڈ ٹھنڈ تھی لیکن اندر جیسے ہی پہنچے موسم جو ہے نا وہ گرم گرم ہو گیا شاید ہیٹر لگے ہوئے اس لیے اور یہ سامنے ہیپی برتھ ڈے یہ میاں صاحب کی ہیپی برتھ ڈے آج ہائے ویسے میری کل بھی ہو گئی ہے تو پھر آپ کو پارٹی بنتی ہے میاں صاحب ہماری ایک اور پارٹی بن گئی ہے جی ایک اور پارٹی بن گئی میاں صاحب ہیپی برتھ ڈے میاں صاحب ہیپی برتھ ڈے چوری صاحب ہیپی برتھ ڈے دے ان کو ہیپی برتھ ڈے میاں صاحب
मेन्यू हमारे सामने आ चुका है जी, अभी इसको सिलेक्ट करते हैं और कोई ऑर्डर करते हैं। देखें मियां साहब जनाब, आप डिसाइड करें। नहीं नहीं, आज आप सिलेक्ट करें। इसमें जनाब कोई ऑफर शॉफर है हमारे लिए कि नहीं, कुछ स्पेशल भाई? जो न्यू ईयर ये लंगा है, उसमें आती अपनी है। तो आप भी नया साल ही चल रहा है, आप कौन सा पुराना साल हो गया है? अभी तो दो तीन दिन हुए हैं ना। नहीं अभी नहीं पता मुझे, मलिक साहब से पूछना पड़ेगा अभी कुछ स्पेशल ऑफर है हमारे लिए कि नहीं। मजीद उनसे पूछ लेते हैं जी, इस वक्त कौन सी डील चल रही है, उसकी डील का जो फायदा है वो उठाना चाहिए। वैसे इनकी न्यू ईयर जो है ना वो डील चल रही थी जिसमें 10 जनवरी तक थी जिसमें 10% जो था वो ऑफ था। लेकिन अब उनसे मजीद पूछ लेते हैं, शायद कोई स्पेशल ऑफर दे दे तो फिर इंशाल्लाह वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो अभी मलिक साहब पहुंच चुके हैं, फहद भाई हैं हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं, प्यारे भाई हैं। तो अभी इनसे हमारी डील चल रही है कि ये हमारे लिए जो स्पेशल ऑफर है वो कौन सी दे रहे हैं, कौन सी मलिक साहब की स्पेशल ऑफर है? अच्छा, डील चल रही थी न्यू ईयर की, वो कह रहे हैं वो न्यू ईयर नाइट थी सिर्फ, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि हमारे लिए जब हम आ गए हैं तो हमारे लिए समझ लो भी नया साल ही है। तो मलिक साहब को स्पेशल ऑफर दें तो ये है कि फिर हमारा ऑर्डर जो है वो डन करें। हुक्म करें, क्या चाहिए? चलें जी, अब बिहाइंड द कैमरा जो है ना हम अपना ऑर्डर करते हैं और ऑर्डर दे के फिर आपको बताते हैं कि हमने क्या ऑर्डर किया। चलो जी चेक करो। हाँ जी, ऑर्डर हो चुके हैं। हाँ जी मलिक साहब, की कहता ये साबन ये की यार। की ये मलिक साहब, ए मियां साहब ने ऑर्डर किया, मियां साहब की चीज ऑर्डर की? जनाब मलिक साहब ये एक जो है ना पिज्जा जिसका नाम है फजीला होता की बहू जी, जी। तो फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह पिज़्ज़ा हमारा पहुंच चुका है जी, दो पिज़्ज़े मुख्तलिफ जो कह सकते हैं कि जायके में हमने ऑर्डर किए थे, दो लार्ज पिज़्ज़े थे वो हमने ऑर्डर किए थे। तकरीबन जो है 15-20 मिनट वेट करने के बाद जो हमारा ऑर्डर जो है वो डिलीवर हो चुका है। की पूछना भाई, कुछ पूछना चाहते हैं? साडे बंदे ने पहली दफा खाना है, बंदा पहली दफा खा रहा है पिज्जा, उसको नहीं पता कि ये किस तरह करना है। तो मैंने कहा भाई पूरा जो तरीका कर रहा है वो बता दे। हाय हाय हाय, हाँ तो पिज्जा आ चुका है जी। अभी जो है बिना टाइम वेस्ट किए, क्योंकि भूख जो है वो बहुत ज्यादा लगी है, तो अभी जो बिना वेट किए हुए पिज्जा शुरू करते हैं और इसका टेस्ट है वो इंशाल्लाह फिर आपको खाने के बाद जो है वो मुकम्मल आपको फिर बताएंगे। हाँ जी, बॉयज रेडी हो चुके हैं, इन्होंने अपना जो माल की कीमत डालना शुरू कर दिया है। पिज्जा खा के हम फ्री हो चुके हैं और पिज्जा माशाल्लाह मजेदार था, जबरदस्त था। अब ये इस खुशी में था कि आपको पता है कि मियां साहब की हमने बाइक ली थी कुछ दिन पहले, तो वो काफी देर से हमारा जो पिज्जा था वो पेंडिंग था, तो आज मैंने सोचा भी उससे छुटकारा पा लिया जाए। मियां साहब को मुबारक देते हैं। मियां साहब मुबारक हो सर, नई बाइक की 10 रुपये। मलिक साहब मुबारक दो मुबारक।
ਚੋਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਚੋਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬਸ ਉਹ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਦਿਓ ਬਸ ਹੁਣ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ہاں جی وہ ابھی پارٹی ہے وہ اتنی دیر تک ان شاء اللہ اللہ پاک جو ہے نا وہ میاں صاحب کو اور خوشی دے تو وہ پھر پارٹی ہماری جو اس میں جو وہ مرج ہو جائے گی شامل ہو جائے گی صاحب ٹیسٹ کیسا لگا میاں صاحب ٹیسٹ کیسا ہے ٹیسٹ کیسا ہے پہلے سے جو ہے نا ماشاء اللہ امپرومنٹ کافی زیادہ آ چکی ہے پہلے کچھ ٹیسٹ مسئلہ تھا لیکن جب دوستوں نے مجھے بتایا کہ آپ کا یہ مسئلہ ہے تو انہوں نے وہ کلیئر کیا الحمد للہ جو وہ ٹیسٹ ہے وہ زبردست ہے باری آ چکی ہے بل کی ملک صاحب شکریہ ٹیسٹ ماشاء اللہ زبردست تھا اور پہلے کی نسبت ماشاء اللہ کافی امپرومنٹ آئی ہے اللہ پاک برکت دے آپ کے کاروبار میں زبردست اوکے میاں صاحب آ جاؤ آ جاؤ ٹائم کافی ہو گیا پہنچیے ٹائم نہ گھر گھر کر باہر کا موسم ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں ہائے ہائے باہر جو ہے دھند فل ہوئی پڑی ہے اور سردی بھی جو ہے نا فل ہے اندر ایسا کوئی سردی محسوس نہیں ہو رہی تھی کیونکہ اندر فل جو ہے نا وہ گرم گرم ماحول تھا لیکن جیسے ہی باہر آئے ہیں تو فل ہی نظارے آ گئے ہائے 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 دور دور تک کوئی چیز نظر نہیں آ رہی اللہ حافظ کرس پیزا اللہ حافظ پھر ملاقات ہوگی پھر ملاقات ہوگی زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی فی الحال واپس نکلتے ہیں ہاں چلیں جی ٹھیک ہے ممبر صاحب سردی بڑی ہے ٹھیک ہے میاں صاحب ٹھیک ہے میاں صاحب اللہ حافظ ٹھیک ہے چوری صاحب اللہ حافظ اللہ حافظ اللہ حافظ ملک صاحب اللہ حافظ اللہ حافظ ابھی جو الحمد للہ گھر پہنچ چکے ہیں اور سب دوست جو ہیں وہ بھی اپنے اپنے گھر کو پہنچ چکے ہیں باہر جو ہے دھند اتنی زیادہ ہے کہ کمال کا موسم ہوا ہے تھوڑے سے فاصلے پر بھی جو ہے کوئی چیز نظر نہیں آ رہی اس قدر موسم خراب ہوا ہے تو یہ تھا آج کا ولاگ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں کمنٹ کریں دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ